अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। आज का हमारा टॉपिक है वक्फ़ के कायदे। आज की क्लास में हम जानेंगे कि कुरान पाक की तिलावत करते वक्त हमने किस जगह पर रुकना है और कहाँ पर नहीं रुकना चाहिए, और जहाँ पर रुकना है कौन से कायदे के मुताबिक हमने वक्फ़ करना है। तो आज हम जानेंगे वक्फ़ के कायदे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हर एक ज़बान के अहले ज़बान जब गुफ्तगू करने लगते हैं तो कहीं ठहर जाते हैं और कहीं नहीं ठहरते, कहीं कम ठहरते हैं और कहीं ज़्यादा। इस ठहरने और ना ठहरने या कम और ज़्यादा ठहरने में बात के समझने में बहुत दखल हासिल है। कुरान पाक की इबारत भी गुफ्तगू के अंदाज में नाजिल हुई है, इसीलिए अहले इल्म ने इसके ठहरने और ना ठहरने की अलामतें मुकर्रर कर दी हैं, जिनको कुरान पाक के रमूज़ औक़ाफ़ कहते हैं। आज के लेसन में हम जानेंगे कि कुरान मजीद के रमूज़ औक़ाफ़ क्या हैं और इसका क्या मतलब है। रमूज़ जमा है रम्ज़ की, और रम्ज़ का मानी है इशारा, अलामत, निशान या मार्क, या इंग्लिश में हम इसे सिंबल कहेंगे। ठीक है, मतलब हुआ कि कुरान मजीद के रुकने की अलामात और निशानात, यानी वो निशानात जिनको देखकर हम तिलावत कुरान मजीद की वक्त रुक जाएंगे या फिर आगे मिलाकर पढ़ेंगे। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं कि वक्फ़ का क्या मानी है। वक्फ़ का मानी है ठहरना, और वक्फ़ की जमा है औक़ाफ़। वक्फ़ की क्या तारीफ़ है, यानी वक्फ़ किसे कहेंगे। कुरान मजीद में वक्फ़ करना किसे कहेंगे, यानी कलमा के आखिरी हरफ को साकिन करते हुए सांस लेकर ठहरना, यानी सांस और आवाज़ दोनों बंद कर दें और कलमा के आखिरी हरफ को साकिन करके पढ़ें। जैसे कि ये हरफ है नस्ताइनु, तो आखिरी हरकत जो पेश है इसको हम साकिन कर देंगे और रुक जाएंगे। ठीक है, नस्ताइन। ठीक है, क्योंकि आगे गोल दायरा आ रहा है। इसी तरह अब आप देखें कि कुरान पाक के रमूज़ औक़ाफ़ वो अलामात हैं जिनको देखकर हमने तिलावत कुरान मजीद के वक्त ठहर जाना है या नहीं ठहरना। इसलिए इन तमाम अलामात और निशानात को समझना नहायत ज़रूरी है, ताकि हम तिलावत कुरान मजीद पढ़ते वक्त गलतियों से बच सकें। यहाँ पर एक और लफ्ज़ इस्तेमाल होगा, इआदा। इआदा किसे कहते हैं? इआदा का मतलब होता है पीछे से लौटा कर पढ़ने को इआदा कहते हैं। इआदा कब किया जाता है, इसके बारे में आगे हम आपको डिटेल से समझाएंगे। वक्फ़ के कायदे जानने से पहले एक बात को याद रखें कि कुरान पाक में हम जब भी वक्फ़ करते हैं यानी रुकते हैं तो इसकी 3 वजूहात हो सकती हैं। नंबर 1, ये ऐसा गोल दायरा का निशान आता है जिसको हम आयत का निशान कहते हैं। इस निशान को देखकर हम रुकते हैं और वक्फ़ करते हैं। ठीक है, इसको वक्फ़े ताम भी कहते हैं, और इस गोल दायरे को आयत का निशान कहा जाता है। इसमें आयत नंबर लिखा भी होता है। ठीक है, नंबर दूसरी वजह, इसके अलावा कुछ और अलामात हो सकती हैं जिनको देखकर हम रुक जाते हैं तिलावत करते करते। ये अलामात क्या हैं? ये जैसे मीम, एक तो गोल दायरा की निशान है, फिर मीम, ता, जीम, जा। ठीक है, जब भी ये अलामात आती हैं तो हम ठहर जाते हैं और सांस लेते हैं। ठीक है, तीसरी रुकने की वजह ये हो सकती है कि आयत पढ़ते पढ़ते हमारा सांस टूट जाए। तो इसकी वजह यह है कि आयत ज़्यादा लंबी होती है तो हमारा सांस इतना लंबा नहीं होता, तो हम दरमियान में सांस लेते हैं, तो हम वक्फ़ कर देते हैं। अब आप देखें, हम किसी वजह से भी वक्फ़ करें, रुकें, कोई निशान है या हमारा सांस टूट गया है या इन तीनों में से कोई भी वजह है, तो हमने रुकना है। तो हमने कुरान पाक की तिलावत में एक कायदे के मुताबिक रुकना है। ये कायदे हम आज आपको बताएंगे। इन कायदों को आपने गौर से समझना है, और फिर आइंदा जब भी आपने तिलावत कुरान में वक्फ़ करना है तो इन कायदों के मुताबिक ही करना है, ताकि आपकी तिलावत खूबसूरत हो सके। ठीक है, अब हम आपको कुछ असूल बताएंगे जिनको आपने अच्छी तरह से समझना है। कायदा नंबर 1, पहला कायदा क्या है? जब भी किसी हरफ पर ज़बर, ज़ेर, पेश या तनवीन होगी, ये तमाम हरकत वक्फ़ की सूरत में साकिन यानी जज़म बन जाएंगी, और इसको हम फिर इसकी हरकत को नहीं पढ़ेंगे। आखिरी हरकत साकिन हो जाएगी तो ये नहीं अदा होगी। ठीक है, ये कायदा वक्फ़ की सूरत में अप्लाई होगा। जैसे कि मिसाल देखें, सूरत फातिहा को देखें आप, हम पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब आप देखें,
عالمینا آیت ختم ہوئی ہے اور اس کے اوپر نون کے اوپر آخری حرکت جو ہے زبر ہے، لیکن ہم نے نہیں پڑھی کیونکہ ہم نے یہاں پر اپنا سانس توڑا ہے اور رک گئے ہیں، وقف کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم وقف نہیں کریں گے تو یہ آخری حرکت کو ہم ادا کریں گے اور اگلے حلف سے ملا کر پڑھیں گے۔ آپ دیکھیں اگر ہم وقف نہیں کر رہے تو کیسے پڑھیں گے؟ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم۔ اب ہم نے کیا پڑھا؟ الرحمن الرحیم۔ ہم نے پھر نون کو اگلے حرف جو ہے را سے ملا دیا ہے کیونکہ یہاں پر ہم نے سانس نہیں توڑا، تو ہم نے دوسری آیت پہ سانس توڑا ہے، تو اس لیے دوسری آیت کی آخری حرکت میم کے نیچے زیر ہے، اس کو ہم نے ختم کر دیا، ساکن کر دیا، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ اگر ہم آیت پہ رکتے ہیں تو ہم نے آخری حرکت کو جزم دے دینی ہے اور سانس بھی توڑ دینا ہے، اور اگر نہیں رکیں گے، دو آیتیں ملائیں گے، تو پھر جو آیت کی آخری حرکت ہے اس پر ہم جزم دے دیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ دونوں صورتیں آپ کو میں نے بتا دی ہیں، تو آپ نے آئندہ اس کے مطابق ہی پڑھنا ہے۔ اب ہم قاعدہ نمبر 2 دیکھتے ہیں۔ دوسری مثال نہایت آسان ہے، یہ تنوین کی مثال ہے۔ جیسے کہ جب بھی تنوین آتی ہے، 2 زبر 2 پیش 2 زیر، ہاں 2 زبر کا علیحدہ قاعدہ ہے، وہ میں آگے چل کر آپ کو بتاؤں گی۔ 2 پیش آ گئی ہے یا پیش آ گئی ہے تو اس کو ہم نے کیسے ادا کرنا ہے؟ جیسے کہ یہ صورت ہے اخلاص، اس میں دیکھیں ہم پڑھتے ہیں قل هو اللہ احد۔ اب احدن ہے لیکن یہاں پر ہم رک گئے ہیں، ہم نے سانس توڑ دیا ہے، تو ہم نے احدن نہیں پڑھا بلکہ ہم نے پڑھا ہے احد۔ اگلی آیت ہم پڑھتے ہیں اللہ الصمد، اگلی آیت پہ بھی ہم نے سانس توڑ دیا ہے، تو دال کے اوپر پیش ہے، اس کو نہیں ہم نے پڑھا بلکہ جزم دے دیا ہے۔ لیکن اگر ہم دونوں آیتوں کو ملا کر پڑھیں گے تو صرف آخری حرکت کو ساکن کریں گے، درمیان والی حرکت کو ملا کر پڑھ دیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم 2 آیتیں ملا رہے ہیں تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ قل هو اللہ احد اللہ الصمد، ٹھیک ہے، 2 آیتیں ملا دیں۔ لم یلد ولم یولد، یہ پہلے ہی ساکن ہے، جو ساکن ہے اس کو ایسے ہی پڑھیں گے، اور اسی طرح ہم پوری تلاوت ولم یکن لہ کفوا احد۔ اب احدن آخری حرکت ہے، اس کو بھی ہم نے ساکن کر دیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ دوسرا قاعدہ بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ 2 زبر کی تنوین کو مثال کے ذریعے سے سمجھتے ہیں، جیسے کہ یہ سورت نبا کی آیت ہے، آیت نمبر 6۔ یہ دیکھیں الم نجعل الارض مہادا، دیکھیں مہادن ہے لیکن ہم نے سانس توڑا ہے تو ہم نے کیا پڑھا ہے؟ مہادا، ٹھیک ہے۔ اور اگلی آیت ہم پڑھیں والجبال اوتادا وخلقناکم ازواجا، دیکھیں ہر جگہ پر ہم نے سانس توڑا ہے تو وقف کیا ہے، تو پھر اگلی آیت پڑھی ہے تو اس کو ایک زبر اور ایک الف پڑھا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم ملا کر پڑھیں گے تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ اس کو دیکھیں الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا۔ اب ہم نے 2 آیتوں کو ملایا ہے تو آخری حرکت کو ہم نے ایک زبر اور ایک الف پڑھا ہے، لیکن درمیان والا جو ہے مہادون، اس کو ہم نے مہادون کیا ہے، ادغام کیا ہے، 2 زبر کی تنوین کو واو میں ملا کر پڑھا ہے، تو ٹھیک ہے۔ اب مجھے امید ہے کہ آپ کو 2 زبر کی تنوین کو وقف کرنے کا قاعدہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر ہم آیت پر سانس توڑتے ہیں تو ایک زبر اور ایک الف ادا کریں گے، ورنہ ہم ہر آیت کو اس کے قاعدے کے مطابق پڑھیں گے۔ اب ہم آخری قاعدہ، چوتھا قاعدہ دیکھتے ہیں، گول تا کا قاعدہ۔ گول تا وقف کی صورت میں ہائے ساکنہ میں تبدیل ہو جائے گی۔ ہائے ساکنہ کیا ہے؟ یعنی گول تا کا جو تائے تانیث کا نشان ہے وہ ختم ہو جائے گا، یہ ہا بن جائے گی، اور اس کے اوپر زبر زیر پیش، 2 زبر 2 زیر 2 پیش، تمام حرکات ختم ہو جائیں گی اور وہ ساکن یعنی جزم کے نشان میں تبدیل کر دی جائیں گی، ٹھیک ہے۔ یہ اس کے وقف کا قاعدہ ہے، اس کو بھی ہم مثال کے ذریعے سے سمجھتے ہیں۔ جیسے کہ سورت الغاشیہ ہے، اس میں دیکھیں اس کی 2 آیات دیکھ لیتے ہیں ہم۔ هل اتاک حدیث الغاشیہ، اب غاشیہ تی تھی لیکن ہم نے آیت پہ رکے ہیں تو ہم نے پڑھا ہے غاشیہ، ہا پڑھ دیا اس کو اور اس کی حرکت زیر کی ختم کر دی ہے۔ وجوہ یومئذ خاشعہ، اب ادھر بھی 2 پیش کی تنوین تھی، ہم نے اس کو ہائے ساکنہ میں بدل کے آیت پہ رک گئے ہیں تو ہم نے اس کو پڑھا ہے ایسے، ٹھیک ہے۔ هل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ، ٹھیک ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو گول تا کو وقف کرنا بھی آ گیا ہوگا۔ اگر آیت کو ہم ملا کر پڑھیں گے تو اس کے قواعد کے مطابق ہی ہم ملائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ سانس توڑ کر نئی آیت کو نئے سانس کے ساتھ پڑھیں، تو اس طرح آپ کی آیت درمیان میں نہیں ٹوٹے گی۔
تو آج کے لیے ہم نے آپ کو جو اصول بتائے ہیں، 4 اصول بتائے ہیں، ان کو آپ نے اب قرآن پاک میں وقف کرتے وقت، تلاوت قرآن کے وقت اس کو ضرور اپلائی کرنا ہے اور ان کے مطابق ہی اپنی تلاوت کرنی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، آئندہ ہم آپ کو اور قواعد بتائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔